बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कुरान मजीद मरने के बाद मैयत के किस तरह काम आता है और कब्र के अंदर कुरान को अजाब देने वाले फरिश्तों से किस तरह झगड़ा करता है और उनको वापस जाने पर मजबूर कर देता है। और जो शख्स कुरान की बाकायदगी से तिलावत करता है और उससे मोहब्बत करता है तो कुरान किस तरह कब्र में और मैदान हशर में उसके काम आएगा। खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर दी है, और मौत ऐसी शय है कि दुनिया का कोई भी शख्स उससे बच नहीं सकता। मौत बंदों को हलाक कर देने वाली, बच्चों को यतीम कर देने वाली, औरतों को बेवा कर देने वाली, दुनियावी ज़ाहिरी सहारों को ख़त्म कर देने वाली, दिलों को धड़काने वाली, आंखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर कर देने वाली, लज्जतों को ख़त्म कर देने वाली, उम्मीदों पर पानी फेर देने वाली, जालिमों को जहन्नम की वादी में धंसने वाली और मुत्तकियों को जन्नत के बाला खानों तक पहुंचाने वाली शय है। मौत ना छोटों पर शफकत करती है, ना बड़ों की ताज़ीम करती है। जब किसी के मरने का वक्त आता है, उधर मौत का झटका लगता है और उधर गुस्ल दिया जाता है। जब भी हुक्म खुदावंदी होता है तो तमाम दुनिया की रुकावटों को चीखती फाड़ती हुई मतलूब को हासिल कर लेती हैं। मौत ना नेक साले लोगों पर रहम करती है, ना जालिमों को बख्शती है। अल्लाह ने कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर ऐलान फरमा दिया है, रूह सिर्फ अल्लाह का हुक्म है। मौत पर इंसान के अमाल का रजिस्टर बंद कर दिया जाता है और मौत पर तौबा का दरवाज़ा बंद और जजा और सज़ा का वक्त शुरू हो जाता है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला बंदे की तौबा कबूल करता है यहाँ तक कि उसका आखिरी वक्त आ जाए। अल्लाह ताला ने अपने कलाम के मुतादिद आयात में मौत और उसकी हकीकत को बयान किया है, जिनमें से चंद आयात पेश खिदमात हैं। हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है और तुम सबको तुम्हारे अमाल के पूरे पूरे बदले क़यामत ही के दिन मिलेंगे। फिर जिसको दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वो सही मायनों में कामयाब होगा। और ये दुनियावी ज़िंदगी तो जन्नत के मुकाबले में धोखे के ज़मान के सिवा और कुछ नहीं। दोस्तों, अल्लाह ताला के पसंदीदा लोग, अल्लाह ताला के प्यारे लोग उठते बैठते सोते जागते अल्लाह ताला के ज़िक्र और कुरान मजीद की तिलावत से हर वक्त अपनी ज़बानों को तरोताज़ा रखते हैं। अल्लाह ताला के यहाँ उनके अमाल का बड़ा अजर अजीम है। जब भी इंसान पर अल्लाह ताला के हुक्म से मौत गालिब आती है तो कुरान उसकी कब्र के आज़ाब से उसकी हिफाजत करता है। ये कुरान गुस्ल के दौरान मैयत के सीने में छुप जाता है। जब मैयत को कब्रिस्तान ले लिया जाता है तो कुरान साथ होता है, जनाजा पढ़ते हुए कुरान साथ होता है, और जब कब्र में उतारते हैं तो कुरान साथ होता है, और जब मैयत को कब्र में रख कर इसके ऊपर तख्त रख कर मिट्टी डालने लगते हैं तो कुरान पाक इसके सीने से निकल कर इसके सिरहाने खड़ा हो जाता है। मुनकर नकीर कब्र के अंदर जब हिसाब किताब लेने के लिए आते हैं तो कुरान कहता है, खबरदार हिसाब ना लेना, इसके साथ मैं आया हूँ। वो फरिश्ते कहते हैं कि हम भी तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आए हैं। कुरान करीम कहता है कि 2 मिनट लेट जाओ, जब तक मैं यहाँ आकर हाँ ना कहूँ उसको हाथ ना लगाना। हज़रत आबिदा बिन सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहकर रो दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान अल्लाह ताला के दरबार में जाकर गिड़गिड़ाने लगता है, कहता है, ए अल्लाह तबारक व तआला, मेरा मेहमान आज ही कब्र में आया है, फरिश्ते उसे डरा रहे हैं। ए अल्लाह, अपने फरिश्तों को वापस बुला ले कि ये मुझे पढ़ा करता था। अल्लाह ताला कहते हैं, ठीक है। दोस्तों, जब कुरान मजीद कब्र के अंदर वापस आ जाता है तो मैयत सुकून से लेटी हुई होती है। फरिश्तों को देखता है तो वहाँ कोई नहीं होता। कुरान मैयत को आवाज़ देता है और कहता है, मैं तेरे से थोड़ी देर आने के लिए जुदा हुआ, मुझे सही सही बता, तुझे किसी ने सताया तो नहीं, कोई कीड़ा तो नहीं आया, कोई बिच्छू या सांप तो नहीं आया, तुझे सताया तो नहीं किसी ने, तू यारी मेरे साथ लगा के आया है, तुझे कोई नहीं सताएगा। फिर कुरान मैयत को कहता है कि मैं तेरे से दो चार हो रहा हूँ, मुलाकात के लिए रोज़ आता रहूँगा। फिर कहता है, ज़रा आंखें खोलकर आसमान की तरफ देख, कब्र की छत की तरफ देख। मैयत देखते हैं 1000 फरिश्ते 4 चीज़ें लेकर उसकी कब्र में उतारे हैं, जन्नत की ओढ़नी, जन्नत का बिछवाना, नूर खंदेल, यास्मीन फूल लेकर उतारते हैं। फिर फरिश्ते कब्र के अंदर उसके वजूद को उठाते हैं, जन्नत का गदा बिछाते हैं और फिर दाएं बाएं से जन्नत की हवा चलने लगती है। दोस्तों, इसके सीने पर एक फूल रख दिया जाता है। फिर कहा जाता है,
اگر ماں باپ بہن بھائی یاد آئیں تو اس پھول کی خوشبو سونگھ لینا، تو اس کی خوشبو میں مست ہو جائے گا۔ پھر فرشتے جب جانے لگتے ہیں تو اس کی قبر میں نوروں کو تیل جلا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ دوستو اس کے بعد جب قرآن پاک قبر سے جانے لگتا ہے تو میت سے کہتا ہے کہ بے فکر ہو جا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے وعدہ کر کے آیا ہوں، قیامت کی صبح تک تجھے کوئی بھی اٹھانے والا نہیں آئے گا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ پھر قرآن مجید روزانہ میت کے گھر آتا ہے، آ کر بیوی نے برقع پہن لیا، بچے مدرسے میں داخل ہو گئے، بیٹی نے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا، تو یہ قرآن مجید میت کو جا کر خوشخبری سناتا ہے اور کہتا ہے کہ تیری اولاد سنبھل گئی ہے، تجھے مبارکباد دیتا ہوں، تو لیٹا رہے اور کھاتا رہے۔ پھر آ کر اولاد بگڑ گئے تو بیوی کے سر سے دوپٹہ اتارا گیا، تو قرآن ایسی خبریں میت کو جا کر بتاتا ہے تاکہ اس کا دل نہ دکھے۔ صحابہ کرام کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر کیا ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کیا، گھر کی بھی برکتی کو دیکھ کر قرآن پڑھنے والوں کے لیے روزانہ دعا کرتا ہے، اولاد بے وفا، مال بے وفا، کاروبار بے وفا، خاندان بے وفا، اور اے لوگو تمہیں کس نے کہہ دیا اللہ تعالیٰ کا قرآن بے وفا ہے۔ دوستو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج شریف پر تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، جب جبرائیل علیہ السلام مجھے بیت المعمور کے پاس لے گئے تو وہاں میں نے ایک بزرگ کو بیٹھے ہوئے دیکھا، گنی داڑھی والے تھے اور وہ یوں جھوم رہے تھے جیسے چھوٹے بچے قرآن مجید پڑھتے ہوئے دائیں بائیں جھومتے ہیں۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کے والد ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن تو میرے اوپر نازل ہوا اور پڑھ حضرت ابراہیم علیہ السلام رہے ہیں۔ پوچھا یہ بچے کون ہیں جن کو یہ قرآن مجید پڑھا رہے ہیں؟ فرمایا نبیوں کی اولادیں، یوسف علیہ السلام کی کل اولادیں، حضرت نوح علیہ السلام کی اولادیں ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرمانے لگے، جب بچہ قرآن مجید پڑھنے گیا 10 پارے ختم ہو گئے، پڑھتے پڑھتے فوت ہو گیا، اور اس کا باپ کہتا ہے کہ کاش قرآن کا حافظ بن جاتا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس دنیا میں جا کر اس کے باپ کو مبارکباد دے دو۔ دنیا میں جو بچہ قرآن مجید ادھورا چھوڑ کر آیا، 7ویں آسمانوں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں قرآن کا حافظ بنا رہے ہیں۔ دوستو قیامت کے دن تمام جہانوں کا مالک اعلان کرے گا، کہاں ہیں وہ لوگ؟ قرآن والے فرشتوں کو اعلان ہوگا کہ اے میرے پیارے فرشتوں، جاؤ قرآن والوں کو تلاش کر کے لاؤ۔ پروردگار کے حکم پر فرشتے قلم اٹھائیں گے، فرشتے مڑ کر دیکھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کیا ہوا؟ تو فرشتے کہیں گے یا اللہ قرآن والوں کو تلاش کر کے لائیں تو ان کی نشانی کیا ہے؟ اے اللہ ان کا کون سا ایسا نور کی طرح چمک رہا ہوگا؟ ان کا چہرہ چمک رہا ہوگا یا پیر چمک رہے ہیں، یا اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے سینے میں قرآن تھا وہ چمک رہا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کی ساری امتیں کھڑی ہوئی، یا الہی تیرے قرآن والے کون ہیں؟ دوستو ذرا غور فرمائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور فرشتوں میدان حشر میں جتنے مرد اور بچے کھڑے ہیں ہر ایک کے منہ کو سونگتے رہو، جس کے منہ سے عنبر کی خوشبو آ رہی ہو وہی میرے قرآن پڑھنے والا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب قیامت کے دن یہ امتی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ منہ لٹکائے ہوئے آئے گا تو اس کے دونوں طرف بادل کے ٹکڑے چلتے آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا شرمندہ کیوں ہیں؟ پھر جب یہ بندہ سر اٹھا کر دیکھے گا تو ان بادلوں کے ٹکڑے سے نور برسنے لگے گا، پھر شبنم اس کے چہرے پر گرے گا، پریشانی ختم ہو جائے گی اور دل کا غم ختم ہو جائے گا۔ وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کرے گا یا اللہ یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا ایک طرف سورۃ بقرہ اور دوسری طرف سورۃ آل عمران یاد کر، رمضان المبارک میں تو نے مجھے ختم کیا تھا، تو نے ایک مرتبہ تلاوت کی، انہوں نے وعدہ کر لیا تھا کہ جب قیامت کے دن کوئی سایہ نہ ہوگا تو ہم سائے کریں گے، تیرے سر کے اوپر آ جائیں گے، بھلا جس کے سر پر قرآن کا سایہ ہو خدا انہیں جہنم میں کیسے ڈال سکتا ہے؟ روایات میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا
اے لوگو، رات کے وقت عشاء کے بعد سورت ملک پڑھ لیا کرو۔ فرمایا جیسے ہی میت قبر کے اندر جاتی ہے تو یہ اسے دو پروں کے اندر اسے لپیٹ لیتی ہے، فرشتوں سے کہتی ہے کہ اس سے کوئی سوال نہ کرنا، کیونکہ یہ مجھے پڑھا کرتا تھا اور اس کی میں ضامن ہوں۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، صبح سورہ یاسین پڑھ لیا کرو۔ جو شخص صبح سورہ یاسین سے اپنے دن کا آغاز کرے گا، اس کو موت تو آئے گی لیکن اس کے رزق میں کبھی بھی کمی نہیں آئے گی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مغرب کے بعد سورہ واقعہ پڑھے گا، اس کو موت تو آئے گی لیکن اس کے گھر سے کبھی بھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے، قرآن پاک کا دل سورہ یاسین ہے، بس اسے مردوں پر پڑھ لیا کرو، اس لیے کہ میت کے لیے یاسین پڑھنا اور پڑھانا دونوں درست ہے۔ مومن اسی عارضی دنیاوی زندگی میں اپنی موت سے پہلے پہلے جو بھی نیک کام کرے گا، چاہے اپنی زبان سے ہو یا ہاتھ سے ہو یا اپنے مال کے ذریعے، اس کا ثواب ضرور پائے گا، یعنی اعمال کا اجر اس کے نام اعمال میں لکھ دیا جائے گا، لیکن مرنے کے بعد عمل کا دفتر بند ہو جائے گا اور ایک لمحے کے لیے بھی کوئی عمل کرنے سے عاجز ہو جاتا ہے، اس لیے نیکیوں پر اجر و ثواب کا سلسلہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ البتہ چند اعمال اسباب ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی اسے اجر میت کو پہنچتا رہتا ہے۔ اے اللہ، مجھے توبہ کرنے والوں میں اور بے تکلف گناہوں کو چھوڑنے کی تکلف اٹھانے والوں میں اور غیر اللہ کی محبت سے دل کو پاک کرنے کی مشقت جھیلنے والوں میں بنا دے۔ اللہ تعالی ہم سب کو مرنے سے قبل مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دونوں جہانوں کی کامیابی اور کامرانی سے نوازے، آمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔